بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں سنا عامر. کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے کہ خیریت سے ہوں گے. آج ہم آپ کے ساتھ ایک بہت ہی مزیدار قسم کی ریسیپی شیئر کرنے جا رہے ہیں, جو ہے چکن روسٹ. اور یہ بہت ہی مزیدار بنے گی, جوسی اور کرسپی بنے گا. تو چلیں پھر اس کو ہم سب سے پہلے چکن کی میرینیشن کے لیے آپ کو جو سامان بتاتے ہیں آپ وہ نوٹ کر لیں. یہاں پہ ہم نے چکن لیا ہے, 7 لیگ پیس لیے ہوئے. اس کے علاوہ اس میں جائے گا میرینیشن کے لیے 1 ٹیبل اسپون ادرک لہسن کا پیسٹ, 1/2 ٹی اسپون جائے گی پسی ہوئی کالی مرچیں, 1 ٹیبل اسپون جائے گا چلی سوس, 1 ٹیبل اسپون جائے گا سویا سوس, اور 1/2 ٹی اسپون اس میں جائے گا نمک. اس کے علاوہ یہاں پر آپ کو یہ نظر آ رہا ہے, یہاں پہ ہم نے چھاچ بنا کے رکھی ہوئی ہے. تقریباً ہم نے آدھا پاؤ دہی لے کر اس کے اندر 1.5 گلاس پانی ڈال کر چھاچ بنا کر رکھی ہوئی ہے. اب ہم کیا کریں گے اس میں, اب سب سے پہلے ہم اس چھاچ میں ادرک لہسن کا پیسٹ ڈالیں گے, پسی ہوئی کالی مرچیں ڈالیں گے, سویا سوس ایڈ کریں گے, چلی سوس ایڈ کریں گے. آپ ہمارے طریقے سے بنائیں گے تو آپ کو بہت پسند آئے گا اور بہت اچھا بنے گا. یہ نمک ڈالیں گے اور ان سب کو مکس کریں گے. اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں میرے چینل کو, اور بیل آئکن پہ ضرور ہٹ کریں تاکہ میری ہر نیو آنے والی ویڈیوز آپ تک پہلے پہنچ سکیں. یہ مکس ہو گیا, اب اس کے اندر ہم لیگ پیس ڈالیں گے. اچھا جی, میں نے لیگ پیس کو یہاں پہ کٹ کر کے رکھا ہوا اس طرح, تاکہ اچھی طرح تمام جوسیز جو ہیں چکن کے پیسز میں چلے جائیں. یہ ہم نے اس طرح کٹ کر کے رکھے ہوئے, یہ سب اس کے اندر ہم ڈال دیں گے اور اسے تقریباً 3 سے 4 گھنٹے کے لیے میرینیٹ ہونے کے لیے رکھ دیں گے. اس طرح چکن بہت اچھا بنتا ہے, تمام جوسیز جو ہیں وہ چکن کے اندر اچھے سے مکس ہو جائیں گے اور اس کا فلیور جو ہے وہ بہت ہی اچھا آئے گا. تو یہ دیکھیں, یہ سب پیسز جو ہیں اس کے اندر چلے گئے ہیں. اب ہم اسے میرینیٹ ہونے کے لیے رکھ دیں گے تقریباً 3 سے 4 گھنٹے کے لیے. اگر آپ اس کو اگلے دن بنانے تو آپ اس کو رات کو بھی اس طرح بنا کے رکھ سکتے ہیں. چلیں, یہ ریڈی ہو گیا ہے, بس اسے رکھ دیتے ہیں. چکن کو میرینیٹ ہوئے 4 گھنٹے ہو چکے ہیں. اب یہاں پر ہم ڈرائی انگریڈینٹس یہاں پر مکس کرتے ہیں. یہاں پر ہم نے میدا لیا ہے, 1.5 کپ میدا لیا ہے. اس کے اندر ہم ڈالیں گے کارن فلور 5 ٹیبل اسپون, اس میں جائے گا کارن فلور. اس کے علاوہ اس میں جائے گا پیپریکا پاؤڈر 1/2 ٹی اسپون, اگر آپ چاہیں تو پیسی ہوئی مرچیں بھی یوز کر سکتے ہیں. نمک جائے گا اس میں 1/2 ٹی اسپون. اس کے علاوہ اورگینو لیوز جائیں گے اس میں 1/2 ٹی اسپون. اور یہاں پہ ہم نے لیا ہوا ہے سفید مرچ پاؤڈر لیا ہوا ہے یہاں پہ 1 ٹی اسپون. یہ سب چیز ہم مکس کریں گے. یہ تمام مسالے جو ہیں چکن پہ لگیں گے اس کے اندر. یہ مکس ہو گیا, اسے سائڈ میں رکھ دیتے ہیں. اب یہاں پر ہم نے لیا ہے ایک انڈا لیا ہے, اس میں 1/2 کپ کے قریب دودھ ایڈ کریں گے اور اس کو اچھے سے مکس کر لیں گے. اس میں ہم ہلکی سی پسی ہوئی کالی مرچ ایڈ کر دیں گے, اسے مکس کر لیں گے. یہ مکس ہو گیا, اسے بھی سائڈ میں رکھ دیں گے. چکن میرینیٹ ہو گئی ہے, اسے 4 گھنٹے ہو گئے. اب ہم اس میں سے کیا کریں گے کہ ایک ایک پیس نکال کے جائیں گے, اور اسے جو ہم نے یہ بنا کے رکھا ہوا ہے مکسچر اس میں کوٹ کرتے جائیں گے اچھے سے. بالکل یہ اندر تک اس کے لگانا ہے, یہ جو آپ نے کٹ لگائے ہوئے تھے یہ اس میں لگا لیا ہے. یہ دیکھیں, اب ہم نے یہ جو انڈے کا مکسچر بنا کے رکھا تھا یہ اس میں ڈالیں گے. یہ اچھے سے مکس ہو گیا, اس میں ڈپ کر لیا. اب ہم دوبارہ ایک دفعہ اور اس میں ڈالیں گے اور ایک دفعہ اور اس کی کوٹنگ کریں گے اچھے سے. یہ دیکھیں, بس اسی طرح ہم سارے پیسز لیتے جائیں گے اور ان کو یہ مکسچر میں جو ہم نے بنایا ہے میدے کا مکسچر اس کے اندر کوٹ کرتے جائیں گے. اور آئل ہم نے گرم پہ رکھ دیا. دیکھیں اس طریقے سے یہ ہم سب ریڈی کر لیتے. یہ دیکھیں یہ سب ریڈی ہو گئے ہیں, اب یہ فرائی کریں گے ہم ان کو. آئل اچھے سے گرم ہو گیا, اب یہ ہم اس میں ڈال دیں گے ایک ایک کر کے. آئل گرم کرنے کے بعد آنچ ہم نے بالکل نارمل رکھی ہوئی ہے, نہ بہت زیادہ تیز ہے نہ بہت زیادہ ہلکی ہے, درمیانی آنچ ہے. اس طرح کر کے ہم ڈالتے رہیں گے اس میں, اور 5 سے 6 منٹ کے لیے ہم اس کو اس میں ہی پکنے دیں گے. بالکل اس کو نہ چمچہ چلائیں گے نہ اس کی سائڈ چینج کریں گے. یہ دیکھیں 5 منٹ ہو گئے, اب ہم چیک کرتے ہیں ان کی سائڈ چینج کریں گے. یہ دیکھیں کتنا زبردست یہ روسٹ بن رہا ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں کرسپی جوسی, بہت ہی بہترین قسم کا یہ روسٹ بن رہا ہے.
बस अब इसकी साइड सबसे हम चेंज कर रहे हैं, ये चेंज कर दिए। ब्रोश बनने में तकरीबन 15 से 16 मिनट लगेंगे इसको फ्राई होने में अच्छी तरह, ताकि ये अच्छी तरह अंदर तक गल जाए। और जो इसका जो हमने मसाला बनाया था कॉर्नफ्लोर का, उसके अंदर हमने फ्राई लगा के उसको मसाले में लगा के उसको भी हमने फ्राई करने पर डाल दिया। ये देखिए 15 से 16 मिनट हो गए, ब्रोश कितना ज़बरदस्त फ्राई हुआ है। बस अब हम इसे, ये देखिए बहुत ही मज़ेदार किस्म का क्रिस्पी फ्राई रोस्ट हमारा रेडी हो गया है। आप अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको मेरी अम्मी की वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। खुदा हाफिज़।